वेलकम बैक। अब जरा पाकिस्तान की सियासत का रुख करते हैं, जहां पर सबसे बड़ा अगर कोई इस वक्त चेंज नज़र आया है वो तो सिंध के गवर्नर की सूरत में नज़र आया, जहां पर पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के निहाल हाशमी साहब, जो कि इंतहाई पुराने उनके वर्कर भी हैं और बहुत अरसे से साथ हैं, सेनेटर भी रह चुके हैं, उनको गवर्नर बना दिया गया है। इसी हवाले से बात करते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं आमिर इलियास राना साहब, सीनियर सहाफ़ी और तज्ज़िया निगार हैं। ये बेहतर तौर पर बताएंगे कि आखिर वजह क्या बनी, और जबकि बड़े अरसे से ये कोशिश थी, उसके बावजूद कामरान टिसूरी साहब, जो कि साबिक गवर्नर सिंध थे, वो किसी सूरत भी इस जगह से हटाए नहीं जा सके थे। लेकिन बहरहाल अब ये मामला ख़त्म हुआ। बेहद शुक्रिया आमिर इलियास राना साहब फॉर बीइंग विद अस ऑन द शो। ये तो बताइएगा आमिर भाई कि क्या वजह बनी, कौन सी गीदड़ सिंगी थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास के बावजूद इसके कि एस्टैब्लिशमेंट के हलकों की आशीर्वाद होने के बावजूद कामरान टिसूरी मजीद नहीं रुक सके बतौर गवर्नर, और ये कुर्सी जो है वो उन्हें खाली करनी पड़ी। देखिए, मैं स्टार्ट से करूंगा जब ये नई हुकूमत बनी है शहबाज शरीफ साहब की, जिसमें पीपल्स पार्टी की पहली ख्वाहिश थी कि वो पीटीआई के साथ मिलकर हुकूमत बनाए। सही। क्योंकि इंतखाबी बहुत जो जलसे थे बिलावल भुट्टो के, वो बड़े तेज धार जलसे थे शहबाज शरीफ और पीएमएलएन पे। तो जब पीटीआई की तरफ से हरी झंडी दिखाई गई ने और मजबूरन इधर आना पड़ा, और बीच में एस्टैब्लिशमेंट उसमें मुआहदे के अंदर जामिन बनी, तो हमने पहले दिन ये खबर दी थी कि ये तय हुआ है कि जहां हुकूमत पीपल्स पार्टी की होगी वहां गवर्नर पीएमएलएन का होगा। तो ये तय हो गया था कि जी जैसे बलूचिस्तान में पीएमएलएन का आ गया और सिंध में आना था, और केपी में पीपल्स पार्टी के गवर्नर आ गए। इसी तरह ये जहां इनका अपना काम है पंजाब में, वो आ गए। अच्छा, पंजाब के गवर्नर भी ओरिजिनली हैं तो पीपल्स पार्टी के, लेकिन आए वो भी वहीं से, जैसे एमक्यूएम के कोटे से आ गए, लेकिन वो चल रहे हैं। अच्छा। बड़े अच्छे उनके ताल्लुकात हैं दोनों तरफ, सरदार सलीम साहब के भी और खुद जो टसूरी साहब हैं, ये एमक्यूएम में भी उनके कोटे से लाए गए, और पीएमएलएन ने एक कुर्बानी दी कि चलें एक इत्तेहादी को एडजस्ट करना है, जिसको पीपल्स पार्टी बिल्कुल एडजस्ट करने को तैयार नहीं थी सिंध के अंदर। सही। कोशिश तो हुई थी। अच्छा, तो अब जब ये जितना अरसा चला तो इसके अंदर जिन लोगों ने तय किया था वो चलते रहे, और पीपल्स पार्टी खासी तंग थी टसूरी साहब से, क्योंकि वो अपना पैसा वगैरह खर्च करके जो कुछ सिंध में तकरीरें वगैरह कर रहे थे, उससे पीपल्स पार्टी को जाहिर है परेशानी थी एक। अच्छा। हालांकि इनके यही गवर्नर जो केपी में है, फैसल करीम कुंडी, वो केपी की पीटीआई की गवर्नमेंट को खूब तंग कर रहे हैं, और यही काम सरदार सलीम साहब ने दामे दरमे सुख ने पंजाब के अंदर कई दफा कोई बिल वापस करके किए, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करके की, फिर मतलब कुछ चीजें उन्होंने भी अपनी रियायत ले ली और चीजें सेटल हो गई थी। तो ये सिंध वाला मामला पीपल्स पार्टी के लिए बड़ा सुहाने रू बना हुआ था। अच्छा। क्योंकि गवर्नर बहरहाल उनकी गवर्नेंस को चैलेंज कर रहे थे। तो फिर एंड पे कई दफा बीच में डॉक्टर इशरत लिबाद का भी एक दफा नाम चला था, कुछ और लोगों के भी नाम आए, लेकिन जब ये पीएमएलएन का गवर्नर फैसला हो गया तो फिर वो नवाज शरीफ का फैसला, जो शहबाज शरीफ के अहकामात के तहत एडवाइस चली गई निहाल हाशमी को। निहाल हाशमी, जैसे आपने खुद भी तारुफ कराया, उनको तारुफ की जरूरत नहीं अपनी पार्टी के लिए, जैसे टसूरी साहब को तारुफ की जरूरत थी। हाँ। कि वो क्यों आए, किसके कोटे पे आए, और फिर आपको पता है खुद एमक्यूएम के अंदर 4-5 डिविजन्स हैं और सब वजीर बनने के चक्कर में थे। अभी भी मतलब बड़े सीनियर सियासतदान हैं, फारूक सत्तार साहब, जिन्होंने बड़ा फायरी प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की थी इनके फरागत पे। हाँ। लेकिन वो बड़े उम्मीदवार थे, लेकिन मुस्तफा कमाल आ गए। अब वो जिनके हाथ में कमाल है उन्होंने उनके हवाले कर दी कि दूसरी वजारत सेहत उनको दे दी। अच्छा। तो फिर ये जो आपस में जब आप बटे हुए हों, तकसीम हो, तो फिर वो जब पीपल्स पार्टी ने प्रेशर ज्यादा रखा, और जाहिर है बहुत सारी चीजें वो भी एस्टैब्लिशमेंट और फेडरल गवर्नमेंट के साथ मान के चल रही है, तो ये मान लिया गया, और पीएमएलएन के जो कोटे पे जिस बंदे को आना चाहिए था, यानी नाम तय हो गया, और वो निहाल हाशमी साहब आ गए, जो पीएमएलएन का ओरिजिनल आप ब्रीड कहेंगे यही है। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा, ये तो मामला अपनी जगह है कि बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया कि गवर्नेंस एक तरह से चैलेंज हो रही थी, क्योंकि यहाँ पर कामरान टिसूरी साहब ने एक तो रमज़ान भर कि जो इफ्तार और सहर का इंतज़ाम उन्होंने किया हुआ होता था, और आज से नहीं कितने सालों से इसी तरह से उन्होंने एक आईटी का एक पूरा प्रोग्राम स्टार्ट किया हुआ था, और वैसे भी मुख्तलिफ मौक़े पर वो शायद वाहिद गवर्नर थे जिन्होंने गवर्नर हाउस के दरवाजे, यूँ तो पीटीआई वालों ने कहा था कि वो खोलेंगे, लेकिन वाकई गवर्नर हाउस के दरवाजे खोले थे। फिर
وہ موٹر سائیکلیں چوری ہونا، ان کا بانٹنا، یہ ساری باتیں انہوں نے کی جس سے یقیناً وہ ایک عوامی گورنر کے طور پہ یقیناً جانے جائیں گے. لیکن عامر الیاس رانا صاحب، اب ان کے بعد نہال ہاشمی صاحب کیا اس لیگسی کو کنٹینیو کر سکیں گے؟ کیونکہ انہوں نے کہا ضرور ہے کہ ہم افطار اور سحور کا انتظام کریں گے، اور جو آئی ٹی کے اسٹوڈنٹس آلریڈی انرولڈ تھے گورنر ہاؤس کے اس پروگرام میں، اس کے لیے بھی اب کامران ٹیسوری صاحب نے کہا ہے کہ انہوں نے مختلف فلاحی اداروں سے بات ضرور کی ہے. دیکھیں، جہاں تک میں آپ کا سوال سمجھ پایا ہوں وہ یہی کہ جو انہوں نے پروگرام شروع کیے تھے آئی ٹی کا، کیا ہوگا. دیکھیں، یہ پروگرام کوئی سندھ گورنمنٹ کے تو تھے نہیں، نہ یہ وفاقی حکومت کے تھے. تو یہ جنہوں نے چلائے اور اب وہ گورنر ہاؤس میں نہیں ہے، تو پھر اخلاقی طور پہ نمبر 1 تو ارینجمنٹ ان کا اپنا بنتا ہے نا، کیونکہ گورنر ہاؤس چونکہ اس وقت وہ مقیم تھے وہاں پہ، تو وہ جو چاہیں دفتر کو استعمال کر رہے تھے، ٹھیک ہے. لیکن اب انہیں چاہیے کہ جن کے پروگرامز ہیں، اگر وہ مستقبل میں ان کو مستقل بنیادوں پہ نہیں چلانا چاہتے تو جو کورسز شروع کرائے ہوئے ہیں ان کو تو کمپلیٹ کرائیں، چاہے وہ این جی او سے رابطہ کریں یا خود کوئی جگہ لے کے کریں، کیونکہ یہ نہ نئے گورنر کی ذمہ داری ہے نہ حکومت کی ہے. اس کو آپ بات اچھی کہہ سکتے ہیں، لیکن ظاہر ہے کچھ سسٹمائز تو یہ کام ہے نہیں. نہ گورنر نہال ہاشمی کر سکیں گے خود اس بات کو، اور وہ ان کو اپنی معاملات کو جو ذاتی طور پہ وہ چلا رہے تھے اسی طرح لے کے چلنا ہوگا. تو یہ تو اب ان کے اپنے اوپر ہے کہ وہ اسٹوڈنٹس کے ساتھ کیا کریں گے. میرا نہیں خیال کہ اس میں وفاقی حکومت کچھ کر سکے گی، یا صوبائی حکومت تو ظاہر پہلے ہی نہیں کر رہی تھی، وہ تو اپنے بالکل. اور نہال ہاشمی صاحب نے کہا ہے کہ وہ بہت سارے پروگرامز لے کر آئیں گے جو وفاق کی جانب سے. اچھا بات ہے اس معاملات کے اوپر کہ جو ایران کے اندر جنگ کی صورتحال ہے اور اس کے نتیجے میں ایک پاکستان کی معیشت کو جو دھچکا پہنچ رہا ہے اور پہنچے گا مزید اگر یہ جنگ رہتی ہے، لیکن جو کفایت شعاری مہم کا آغاز وزیر اعظم نے کیا، اور گزشتہ روز ہم نے دیکھا کہ سرکاری ملازمین کی تنخواہوں میں بھی کٹوتی ہوئی، لیکن ابھی بھی جو اپوزیشن جماعتیں وہ تنقید کر رہے ہیں، وہ کہہ رہے ہیں یہ سب آنیاں جانیاں ہیں، کچھ خاطر خواہ فرق نہیں پڑنا. دیکھیں، وفاقی حکومت نے ابھی عید کی چھٹیوں کا اعلان کیا ہے، وہ کیا ہے جمعہ اور ہفتہ، جی 2 دن. اور پھر لوگوں کو توقع تھی، کیونکہ کل اطلاع ہم نے بھی یہ خبر دی کہ 4 دن ہوں گی، یعنی اتوار اور پیر 23 مارچ ہے تو 4 دن کریں گے. لیکن ابھی میں نے ٹویٹ کیا اس کے اوپر کہ وفاقی حکومت نے اس طرح 2 دن کی ہے، تو نیچے لوگ لکھ رہے ہیں کہ بھائی یہ تو انڈسٹریلسٹوں کو فائدہ پہنچے گا کہ وہ اوور ٹائم بچا لیں گے اپنا. اور بہت سارے سرکاری افسروں نے کہا کہ آسٹیرٹی میئرز کرنے ہیں تو اگلے 3 دن جو ہے ویسے ہی چھٹی دے دیں تو 8-9 دن کی چھٹی ہوگی تو بہت بچت ہو جائے گی. یعنی منگل بدھ جمعرات بھی دے دیں تو پورا ویک چھٹی ہوگا، لوگ رہیں گے گھروں پہ. مطلب ہمارے ہاں تو گپ شپ چلتی رہتی ہے. آسٹیرٹی میئرز جو ہیں بنیادی طور پہ ظاہر ہے ان کا کوئی ایز سچ آپ جو مرضی کر لیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہونے کا، کیونکہ یہ کاسمیٹکس ہوتی ہیں اور ہونی بھی چاہیے. نہ ہم اگر نہ کرتے تب بھی تنقید ہو رہی تھی، کر لیا ہے تب ہو رہی ہے کہ اتنی کیوں، 25% کیوں. آپ کو پتا ہے 3 دن جھوٹ کا بازار بندہ. پرائم منسٹر نے جب تقریر کی تو انہوں نے صاف کہا تھا کہ جو ادارے بڑے ہیں وہ وفاقی حکومت کے مطلب انہوں نے صاف کہا 3 لاکھ سے اوپر جو تنخواہ لیتے ہیں ان کے اوپر ہوگا. بیشنگ ہوئی گورنمنٹ کی، انہوں نے بھی کمال کیا کہ چپ کر کے بیٹھے رہے. کل پھر نوٹیفیکیشن نکالا اور اس میں انہوں نے بتایا کہ جی بالکل ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ کلیئر ہے کہ کوئی اس قسم کے معاملات نہیں ہو رہے کہ یہ جو اٹانومس باڈیاں ہیں اور کارپوریشنز ہیں ان کے اوپر لاگو ہوگا. ظاہر ہے وفاقی حکومت کے تو ملازمین کی تنخواہوں میں اتنا ہوتا ہی نہیں کہ 3 لاکھ پلس دے دیں گے. وہ تو الاؤنس وغیرہ ملا کے کوئی گریڈ 22 وغیرہ کے سیکٹری کی ہو تو باقی سب کی دی ہیں. لیکن یہ ایک صرف سولیڈیرٹی آپ کہہ لیں وفاقی حکومت نے کی، لیکن اصل بات تھی کہ پریویلیجز کا یہ بہانہ بن رہا تھا پرائم منسٹر کے پاس. جیسے نواز شریف صاحب نے 98 میں جب ایٹمی دھماکے کیے تو بہت ساری گزٹڈ ہالیڈیز ختم کی تھی اور بہت سارے پروگرام ختم کیے تھے. تو یہ موقع تھا کہ جو آپ نے تعیشات پر مبنی پرکس اینڈ پریویلیجز دیے ہوئے ہیں اسٹیٹ اونڈ انٹرپرائزز میں، ان کے لیے خاتمہ ہوتا. جو بے پناہ مطلب 80-80 لاکھ کی تنخواہیں، 90-90 لاکھ کی تنخواہیں لے رہے ہیں، کلبوں کی فیسیں لے رہے ہیں، بچوں کی فیسیں لے رہے ہیں اور بڑی ڈھٹائی سے بڑے لے رہے ہیں کہ جی ہم تو مارکیٹ کا کر رہے ہیں. مطلب بڑا کمال کر دیا. تنخواہ لینے کے علاوہ کوئی کمال نہیں کرتے ہمارے یہاں یہ جو لوگ آتے ہیں. شاید ایک آدھا کوئی ہوگا بندہ پچھلے 10-12 سال میں نکال لیں جس نے آ کے اپنی قابلیت کے مطابق شاید ادارے کو کھڑا کیا ہو. میرا خیال ہے پی ایس او کے واحد مجھے ذہن میں جو آ رہا ہے جو شاید خاقان عباسی کے ساتھ نواز شریف نے پی ایس او کے MD لگائے تھے اور پھر پرچہ بھی ہو گیا تھا ان پیپر نیب کا. ان کے علاوہ مجھے کوئی مستقبل قریب میں کوئی نظر نہیں آ رہا کہ اس نے اتنا بڑا کمال کر دیا ہو کہ تنخواہیں وہ لے رہے ہیں اور اداروں کو کھڑا کیا ہو. میرے خیال میں پرائم منسٹر صاحب کو اب آگے چل کے نمبر 1 تو ہماری یہی خواہش ہے کہ اللہ کرے کہ یہ جنگ ختم ہو جائے. لیکن یہ جو کفایت شعاری کا کام شروع کیا ہے اس کو اوریجنل بنیادوں پہ وہ پرکس اینڈ پریویلیجز، وہ تنخواہیں جو صرف بوجھ ہوتی ہیں اداروں کے اوپر یا یار دوستوں نے لٹائی ہیں، جیسے SCCP کی پچھلی مینجمنٹ جو گئی ہے
ایک ڈرامہ لگا ہوا ہے کہ اپنی مرضی سے تنخواہیں بڑھائی ہیں. ہاں. ابھی بھی 2-3 اداروں میں لوگوں نے خود اپنی تنخواہیں بڑھا لی, تو وفاقی حکومت نے, کیبنٹ ڈویژن نے نوٹس دیا ہے کہ بتائیں آپ نے کیسے کر لی. نیپرا بھی یہی کر رہا ہے. لوگوں نے کمال کیا ہوا ہے, لٹ مچائی ہوئی ہے. تو میرے خیال میں پرائم منسٹر کو ایکچولی اس طرف جانا چاہیے. عامر الیاس رانا صاحب, یہاں وقت ہوا ہے ایک بریک کا. بریک کے بعد ہم اپنی گفتگو جاری رکھیں گے.